أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا العبد المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. الله المعصومين المكرمين، سيما بقية الله في الأرضين، اللهم ظالماً ولاهم، عادماً عداهم، وانصر من نصرهم، واخذل من خذلهم، والعن من غضبهم، وعجل فرج آل محمد. أيها الناس، أوصيكم عباد الله بتقوى الله، واعتصموا بتقوى الله. مؤمنين مؤمنات، نماز جمعة عبادي إلهي وسياسي شركت بكن جاملا وغري نفس بلا تقوى إلهي طرف لسفارش بل الله تعالى من يرانا مولا عليش كسر من خداي ما تباشر دبوس تباي ذريه كامنا يريد بندگي بانيا لكم وفي تباب بہت مهم چیشی ان جامعه اسلامی و بشری فرس مؤمنين کنی فرس زندگی تمام مراحل کنیان تباب پیش چار کشی لذا حضرت زینب سلام الله علیہ حائف اقویدرین ایامین من يرولا شب شهادت نبجين و حضرت زينب سلام الله عليه هاي فقی رحلت موقع کا شهید گونا وفات موقع کا مس تمام حضار محترم لا آغای امام زمان عجل الله تعالى فرجه الشریف لا ولي امر المسلمين امام خامنئي مدذل العالي لا وتمام ولايات عاشقان ولايات مؤمنين مؤمنات لا تسليت قرض به حضرت زينب نہ تنها خواتین کنی فرس سرمشق من بلکہ عالم انسانیت فرس ایک اسوہ سرمشق لذا تاریخ اعتبار کا پانچ جمادی الاولى چھ ہجری پانچ ہجری حضرت زینب سلام اللہ علیہا آغا امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیہ السلام نامو وجود زینب زہان علی علیہ السلام سمرسی میگعد ہوئے لذا دي زينب سلام الله عليه هاي فقو دي ميقعدو دي بموجودو وري عمري عبد الله بن جعفر نا قصدن بس حضرت علي عليه السلام اسكري فوري وفوري يمبو تزويج بس و حضرت زینب سلام الله علیه های فقلا
بہت سے القاب تھو بسو عقیدہ بنی حاشم سنزرت ام المسائب سنزرت عالمی غیر معلمہ سنزرت فہیمی غیر مفہمہ سنزرت لزار یعنی بنی حاشمی عقیلین مدیر مدبر مصائب کنی تحمل باید فی امائن و عالمی غیر معلمین تعلیم چکتن مگمت با علم حاصل بس کن مخلوق چکنی فهیمی غیر مفهمہ مفکر چکن کہ تفکر با صبر کوششک مت با سمجھدار سمجھائی بار کوشش مت با چھکن چھچک پر کوششک مت با لذا حضرت زینب سلام اللہ علیہا پنجتن پاک نگم کو کھری زندگی گزرائی بس پیغمبر نگم کو فاطمہ سلام اللہ علیہا نگم کو علی نگم کو حسن نگم کو حسین نگم کو دیکھر سیخ سے امام زین العابدین نگم کو امام باقر سب کا درک بس پنجتن پاک درک سن حضرت زینب سلام اللہ علیہا حضرت زینب لامی دس خسن پیغمبر خدا ستس کنی و حضرت زینب سلام اللہ علیہا یہ پانچ سالی عمرینو پیغمبر خدا دنیا کی نگل کھنے پیغمبر خدا آرگنے رکی اپنا پچانمے یا ستاون دینی کی اپنا پوری زیدی دنیا کنا لحنت از کھنی زینب سلام اللہ علیہا زندگی بہت سخت ترین فراز نشیب نہ برخورداری عالم خواتین فرس بالخصوص عالم بشریت فرس بالعموم زندگی باید کی طرز و طریقے سرمشق چکن دی تمام مصائب کنے زیدی کچی مصائب ہو پیغمبر رحلت ننگی مرل چی خطرناک مشکلات کن حجونے ہو ہم اجتماعی زندگی ہیں زینب حاضر یتبین ہم انفرادی زندگی ہیں سیاسی و اجتماعی زندگی ہیں زینب مخصوص دخاتون کو ان جامع بشری ہیں نمونت اب جبین ہم سیاسی میدانے ہیں ہم اجتماعی میدانے ہیں ہم انفرادی میدانے ہیں پنجتن پاک نہ تو کہ ہم کو شالہ بشالہ قدم بقدم ہم مسائل اجتماعی نہ آگاہی بین ہم مسائل انفرادی و خانوادگی نے آگاہیت کرنی علم کرنی دے حساب ذہین یترین حضرت زینب سلام اللہ علیہ وسلم پانچ سال عمرین خوری زیدی تمام خطبان خطبے فلکی اور نرین معمولی میں ابن عباس عبداللہ ابن عباس مفسر قرآنی شاگرد برجستے گے آغا امیر المؤمنین خوش روایت بیت حضرت زینب عقل بنی حاشم کرن پانچ سال عمر زینب سلام اللہ علیہ وسلم کوری زیجی گر خود بتانے دے خود بان گاما زینب اس مطلب بس زامسی ذہن گے پیچھو زامسی خوشیہ گے پیچھو پانچ سال بابو میں ہم اجتماعی مسائل آگا لذا کو فکر امیر المؤمنین علیہ السلام زمانے درس تفسیر تن زینب سلام اللہ علیہ وسلم کلاس شخص تفسیر سیاسی اجتماعی زندگی پانچ معصومین نگیں گو زندگی بلکہ چھ معصومین نگیں گو بلکہ سات معصوم نگیں گو حضرت زینب سلام اللہ علیہا دی تمام زندگی نینو ہم ببی دور زندگی نا آشنا ہے
هم امام حسن في اپنی سیاسی دور اجتماعی دور کا آگاہی تھی آخر کار زینب دے عظیم حسنی پوئین کربلا لحادث نو خوری خور حسین نے اپنی لذا دیسا پو حضوری دنس کربلا حادثہ سخترین حادثہ پو عاشورا لیوس سخترین حادثہ پو عاشورا لیوس لذا دے عاشورای دے سخترین موقع کا خطرناک ترین مصائب کن برداشت بس بزرا کربلا نے کوفہ کوفہ الشام اسارت کی راہ کو اختیار بس و دے راہ پہ تمام اسرا کو جنگی سرپرستی کو زینب سلام اللہ علیہ اختیار بس یہ عجیب ہے یعنی میں نے رجت حجی کاروان رئیس حسین فلانا غائل فلانا شیخ بھی زینب سلام اللہ علیہ کربلا کنے کوفہ کو فکر شام سپری و کو فکر لوک سے شام کے لوک سے کربلا کربلا کنے مدینہ سپری تمام گرمی ذمہ داری کو عہدے لیس جی میں لیس حتی کھری ابو چنا کھری زیزی رہلت جبنا امام حسن حسین باقی سیمونی ذمہ داری کو سنتے وقت زینب دوش بکیم دونی گنچا کچا دونی زندگی معاش زندگی تلاش بچا نانی ریس کھاؤں دو کھاؤں یا بس رکھاں و تاہیم تاہیم کے زنی انتظام بکھاں نانی خرش خوراکن انتظام بسطن کھاں ہم بولا ہم حسن و حسین ہم ام کلثوم یہ ذمہ داری زینب سلام اللہ علیہ جی میں یوس لذا حضرت زینب دو فکر عظیم کربلا ان کے اپنا کوفی کا تو جو خطبہ کا تو درس دے یزید دربار یا یدکھن کاخ کا تختی کا یدکھن انہم رسوا بس درس لذا زینب ہی اپو اسوہ صبر سرمشق صبر زندگی لذا ام المصائب والصبر امذر بسن مصیبت امذر بسن ملقب سن صبر سرمشق مادل نمونی زینب سلام اللہ علیہ کم نیت پشاق ام الحسن درد عبداللہ نبر لحضرت زینب افروج کیا غیر پی حسن کلثوم ام کلثوم حضرت حضرت زینب مولا علی سب سب شغب موئے لذا عباس حضرت فجگل علی حضرت عون حضرت محمد حضرت لذا شو مرے رولا عون و علی و عباس و محمد ام کلثوم زیزی ہوئی امام حسین نے ہم کو 28 رجب مدینی نمکی طرف لروانہ سو گاہ دین شعبان اسلام نقل سو سیو لذا آشورہ اس اختری مصیبت کو زینب لدھوں بگی مصیبت کی کسی اخصے زیدی مصیبت کی کسی اخصے کھونو کا جو حسین مسائب کو و حضرت محسینی جن کا محسین مسائب کو نہیں کسی اخصے آخر کار 57 یا 56 سال عمری کا 62 ہجری انو یہ دنیا پر کنا شام زیر بستر زمین پر کار خدای طرف اللہ بیزس زینب سوئین زینب دی عظیم ہستی پوئین ولد فاطمہ فانا ولیہم و عصبتہم و عصبتہم و هم خلقوا من دینتی پیغمبر اس کا سلوس نفح زہرائی شونی حسن نہ حسین نہ زینب نہ ام کلثوم نہ محسن نہ سرپرست کو نہیں ولی کو نہیں کہ خاتم انبیاء نہ نی دن میں کلپے کے نہ خودن کھنے پس زینب
جدای حسن و حسین میں پیغمبر اس قسم میں بلکہ فاطمہ دے عظیم ہستی پر انما یرید اللہ لیدی بعنکم و رجس اہل البید و یتحرکم ترہیران نازل سنکھن دے سیزی نجات کو ایج اللہ قائد غرب المحجلين رتب کرپونی قائد پہ مگعوت پہنی دے امام پہ اوصاف پہ نمبر اس کا سجون لو كان البحر مدادا والاشجار اقلاما واوراقها قرطاسا والجن والانس كتابا لما احسوا مناقبه يا لما احسوا فضائل علي بن ابي طالب اگر جمسون فشو جمان قلم شو و تمام لمن گما ورق منو جن انس رکھندن علی ابن ابی طالبی فضائلنا و اوصاف کن بیان و سر جمعی دی عظیم حسنی پی میگی ہو دی زینب دسو چک پی سترنگ مائن ان الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ حسن حسین سید شباب اہل الجنت جنتی جوان کو نگاہ میں رئیس نام دیستری مئی جزا ابن حسین اس رہت کانت امرأتا آقلتا لبیبتا جزلا ابن حسین اہل سنت حسن قلب حضرت زینہ امرأتا آقلا بسترین آقلا دن مرسا مومن عقل مالک انہیں بسترین چگئے میں لبیبتن جزلہ لب یکن فکر یکن سوج یکن ایک خاتون چکے میں تمام میں دیکھوں گا ہمیں انجام چھاتی لذا پیغمبر اسلام فی قسکر فی ان من بکا علیہا وعلا مسائبہا یکون سوابہ کسواب من بکا علا اخویہا پیغمبر اس قسر کو سوچی موک زینب مصیبت کا و زینب کا و زینک فوق پر پی مسائب کن اتو بس انگونا کھولا دے سواس پر کھوئی فوننگ اس کوئی کن اس پی سواس پر کھنٹانا تھوپ چاہیے یعنی حسن حسین کن اس پی سواس پر تھوپ چاہیے حجاب یعنو زینب دو تک عظیمیت پر کھوئی فونن لا زینب مطن کنتی زندگی ہیں دو تک پر دکوشی پر کھوئی فونن لا مطن روایت میں دے حساب مطم مگر کربلا لبیت پا کربلا زینبی کنے چادر لنس لیزا دھون مصم دے حساب پا کھنو لزینب مطم یا کون خودزہ بیت بچہ سم یعنی پردو دے حساب پنم پیانو انگانے ایرام صغلا بے حجاب نونو تمام لحاظی انو بے پردگی رائج بار کو نا دے حساب پنم جزا عبادت یعنو زینب لا کچھ عبادت بزن تھنکھنے زینب لا زہرائی عبادت بہتر سے طریقہ تھنکھنے زینب لا کھری بوا امیر المؤمنین عبادت پہن بیت پہ طریقہ تھنکھنے زینب لا امام حسن عبادت بہتر سے طریقہ تھنکھنے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدونی مصداق قدیان تھنکھت پا امام حسین عبادت پسان تھنکھنے امو زینب عبادت و بندگیاں دے حساب کو یکی وقت کربلالا آشورائی چاہت سہن لہ امام حسین زینب اس وسیعت بزنا امام حسین جب اس کا سمجھ یا اختا لا تنسانی فی نافلت اللہ لسنی موچو جو سنگھر امام حسین برجت ہے یہ اشار حسین اس کا سلمت کیلی سنتیران نامر جد زدی دنیا یا انسانی روزمر زندگی در ہم برہم چچن اتیک شیس پی جگہ امیک شیس پی جگہ فولک شیس پی جگہ نیندون چی شیس پی جگہ پیک پو مشکل نیم بلکتی ہو چین واجبات کن مشکل نیم بلکتی ہو چین زندگی روزمر رمو تو سورہ یاسین در پرنا دون ارجت ذکر ذرکن ارجت عبادت ڈسپلن گاما
آگے پیچھے چھچن درہم برہم چھچے مزینب سلام اللہ علیہ وآلہ کربلائی دے تمام حوادث ہیں سر سخترین دے مسائب پہ کھنی روز مرہ زندگی عبادت بے طرز درے انگین ایک ذرہ چھ کم مسئل سنتیق زینب مستور ضربت قسم سے آشورائی چھنڈر فرم قد اقت اسم جان زینب لہ تلاوت قرآن ترک مسوم زینب لا سنفیق ترک مسوم مسکور سلیلہ بس لذا حضرت زینب لا ولیت اللہ در نقب سکر عالمت غیر معلمہ فہیمت غیر مفہمہ امام زین و عابدین کے مستثبت عالمت غیر معلمہ یہ رہا یخشی امام حسن و حسین اس کو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اشتیا کلاس لے چھتپا درس سے چھتپا عادیث نیا نتپا آلی بیتی سانس اب سکھن اندے مات صاحب نو سکھن میں امام حسن نو سے پیغمبری کلاس لے نینا بحث بے پنیس کس دنیس کس بحث بے درمیان ہے زینب سلام اللہ علیہ وسلم کون اس کی دی بحث بے انٹرفائر بے تمام سور علمی تصویرات جنبہ جنبہ نماز زینب اس فون حسن نو حسین نے سنائی دی پیغمبر کلاس جو سن امام حسن کے پس قسم انک حقا من شجرة النبوة ومن معدن الرسالة لستن وجد من تحنا يرم حلقا شجرين نبوين نبوة يرم جمعين نبايش نبوت درح بكن في الغين ومن معدن الرسالة من دخل يران يرين في عظمته يرين في قدرة واقع يرين حقيقتك شجري النبوة معدن الرسالة لذات زينب ده ساپ خود بيك كسل بيونس شامل فوالله لا تمحو ذكرنا ليزيد قسم بخدا کھرن لنگا چی یاد کو مچی آثار کو کبھی ختم بائیں چوین در یہ دنیا یہاں سوچی گے سوچی اللہ زبان ختم بائیں دو آثار کو نشی گے لشک بے دے لذا زینب سلام اللہ علیہ وسلم یزید لخطاب اللہ یزید نگا چی آثار کو قسم بخدا کھرن شک پنگیں چوین کھر رہے نگا چی پھونو ساتے جیب دکھ سمیتا جیب چوین شہید بس کھرز نچے قد و غارت بس اسارت بس نچے آثار کن نچے معنویات کن نچے ہدایات کن ختم چوک سمیتا چھا چمین ولا تمیتو وحینا نچے وحی کن نچے کلام کن نچے دکھ و لنزون کبھی بھی کھرن لا ست پا ختم بانین چمین ولا تترکو امتنا کھتن نچے حق بھی کلک چمین کھتن آنے ڈنڈا بک سمیتا نچے ڈنڈے کے کھتن لے چمین چی برسانا کھری دنیای نفسیاتی در بدرنا لخچس کنچس بسین نئی حد پر کہ انتان لبچا میں وَلَا تَرْحِذُ عَنْكَ آرَحَا کھنتی دم پہ کنا کھنتی شکل پہ کنا کھنتی وجود پہ کنا زلت خاری پہ گرچا میں نورو بسے گرچا میں گرچا میں رگیلہ بسے گرچا میں کھنتی خیانت کن گرچا میں کنتی نفاق کن گچھا میں کنتی چابلوسین گچھا میں حل رائے کہ اللہ فرد کنتی رائے کن گمہ کنتی مشوروں گمہ نابودی طرف لچھا چاہیں و ایامک العدد کنتی مدد کو مومن ختم چاہ چاہیں معدود ہوت کنتی مختصر ٹائم چاہیں دو کنتی ختم چاہ چاہیں و جمعک البدد کنتی جام کو ختم چھچائیں کنتی دی اتحاد کو نشمین جو زینب سلام اللہ علیہ وآلہ فی عظمت پی کنت ہوئے دی زینب پوئی لذا شام عبداللہ حضرت کو مدینی قہد جسوں دی خاطر شام سفر بس دری سید بھی ملسی کیا عبداللہ بری مزرعی کسوں خوری سکھت کو لفتا سوں سکھت واسطہ سے لوگ سے انہوں نے رکھنا ننی حیاء پہ ہوں بستر کو قبلی طرف لیتے ہیں اس سے زینب سلام اللہ علیہ وآلہ فی قو دنیا جن رحلت سے غریب آلہ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ صلی اللہ علیہ وآلہ زینب
يا بنت أمير المؤمنين ما تدي لي ما تجمعيك أن يريك أن السلام ما تنقى ما يريفتاري يا زينة ما تدي جوان يريفتاري ما تدي أنين يريفتاري ما تدي حرمان يريفتاري چی گرفتاری؟ فکری گرفتاری؟ سوچ گرفتاری؟ دردی گرفتاری؟ سنبیلی حسین لنگڑا سنسیت اپا ہی سنسیت کو پھر بس کم سمیت سنبی اگلی اگلی وجود بسن کو پھر بس کم سمیت تایت پی نین میت پی اوزا و جواره کنی من ایری معنویت دی جسم پو اپا ہی سنسیر یا زینب ایران لتوسل بنتون گا ما علاش جیلو یری غیبی امداد بلی ایران صاحب قدرت تکمینی یکن اشی بگین ایران حضرت زینب لتکمینی قدرت یو شون در بچائی تو قدرت زینب گر مت پدسو چونکہ شام دی تبتبنا والولایت پی دی شام دی مجمع پیان وقت اس زینب اس خطبتاں منا خطبتاں تنا ساکت سوم خاموش سوم کر منا چیگی روگانا حزم بین جو قدرت تکوینی زینب یا زینب یعنی حسین حب لگسی نزدر یعنی حسین از یران لکسر دنیا سمتر ہم ایران مرجد کے زیر نچا سا ایران مرجد یا زینب نچا عمل چی میں دوتی عمل چی سامن کردار چی سامن گفتار چی سامن اما یری یوم میتی نچه گمی منجی آدم بشریت حضرت امام زمانی که پجبوری بینا یه دعا بنا یه دعا کو خدا مستجاب بچه این یه رم عقیده بنی حاشم این آدمه یه غیر معلمه فهیمه یه غیر مفهمه فرادگارا به حق الزهرا نچه گم مازین السلام علیه شفاعت بنی حسیب شد آمین اللہ خدایا به حق الزهرا متی آغا و متی مولا و به حق زینب سلام الله علیها امام زمان فی خوشوقی که ظهور شاد به نصیب شد آمین فی خو ظهور شوم ز دنیا و عدل انصافی که گرم به نصیب شد آمین پروردگار به حق الزهرا به حق زینب و علیا خدایا تمام مرای مریض کن لیا حق شفای عاجل نصیب شد بسید آمین این کچل لکر یکن مریض کن نجی حسپتال یکن مریض کن و غیل التماس دعا در کن مریض کن گم لیا حق جن بحق زینب علیا گم لیا شفا نصیب شد بسید آمین اچھا گمی آقبت و ختم بخیر بجو آمین فلسطین و یمن و حزب اللہ و سپاہ قدس و اشد الشعبی و دنگا ملا فتح و نصر شد بس خدایا رهبر انقلاب حیبت محمدی شجاعت حیدری سفر حسینی نصیب شد بس انقلاب و امام زمان انقلاب و مقتصل و جب خدایا دشمنان قرآن اعلیبی بالخصوص داعشیات تکفیریا آل سو خلیفی بحری امریکا و اسرائیل صفحه اصلی کرنے نابود بجو بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله صلى الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله على سيدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد الزهراء سيدة نساء العالمين وصل على إمامي الهدى الحسن والحسين سيدة الشباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعاضي المهدي الله
صلوات الله عليهم اجمعين اللهم ظالما ولاهم عالما عداهم وانصر من نصرهم واخذل من خذلهم والعن من غضبهم وعجل فرج ال محمد مؤمنین مؤمنات نماز جمعہ عبادی و الہی شرکت بکن جملہ اوصیکم بتقوى الله واعتصموا بتقوى الله تقوی ذریعے کا اللہ رسیق المضبوط بسکر چھے تقوی ذریعے کا رنگی کردار کن اصلاح بشے تقوی ذریعے کا رنگی زندگی اعمال کن اصلاح بشے اگر تقوی ذریعے کے اصلاح مچنے یوں چی ذریعے کے اصلاح بائی میں جمل لزام نے رنگلا ضروری ان کے بشری درمیان اندرین سے تمام مشکلات زندگی کن شاید سے کیونکہ بشر لا تقوی یہ ذریعے کہ اللہ ہی اطاعت و مائن با تقوی حاصل بس پیغمبر پی روی بایت قابلیت ایجاد و مائن با تقوی یہ ذریعے کہ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب ولایت پی روی با مائن با اہل بیت عصمت و طہارت کی راہ پہ قرآن سرمشق ہدایت کتاب ہدایت قرار کر سے و اہل بیت سرمشق زندگی قرار کر سے دل و مہین بنا دی تمام میں مشکلات زندگی کو میں نے دوسرے ایک آفت کی شکلی کا ایک بلا کی شکلی کا میں نے کثرت سے و الا دنیا خدا صدا کرنے کی جگہ ہے خدا صدا کرنے میں تو میں نہ قیامت انتخاب کرتے نہ دنیا یری بلند شی گری فیک شی گری انیک شی خندک شی کہ خط بدو خدا غضب ترس میں تو خدا انتقام لینے میں جو رنگی کار کردگی نتیجہ ان زیاد ہتیاں نر گلے ننے یرن اطاعت اہل بیت قرآن نیان نوں ننگنی رنگ زیا حاضر قلب ننگنی لی کر ننگنی لی بلا بس تھنگوسی نتیجہ ہے نہ خدا اس ننگنی لی کر صدا تر سے عقاب کرے گی عقاب کر سی دنیا عقاب چلے لذا قیامت ان کے اللہ تعالی عدالت سن بیت جگاو انصاف نہ تکنے انصاف تمی جگاو جہنمیاں مستحق ان کو جہنم میں کھیر دی جگہ قیامت نہ دنیا نی دنیا ہی کنگن یہ رہنی مشکلات تم رہنی بائیت کی کردہ کو نظر یہ کیوں اطاعت اہل بیت جن شاہ مین منا خدا سلطہ زرد ایمان کیوں کہ نتا ایمان کو خوشی اس کو میں خدا سلطہ زرد اہل بیت کی اطاعت اس قرآن پیرنی بلد پیرنی باشی اس میں لذا حق الناس حق الله ادا بزر حق الناس حق الله ادا باشیس کمی دیکھ خدای چاہت بھی کر پیغمبر چاہت بھی کر نہ حق الله ادا بیت بچا مرد دی طریقے کا ادا بائیں انہوں نے مشیس من تربیت بزرد اولاد اللہ رمسوسی من پسنی تربیت کمی نہ خدا نہ رسول تھا بھی تربیت کمی قسم کار میں بارہ گھنٹہ میں سے چوبیس گھنٹہ تلاش ہوئے اینے فیز بلزا مچا گھر چھو جلو زرے ین دس بولے دکھ با خوز بسی تلاش ہو درے بے چوبیس گھنٹہ دو دو عبادہ دیں رس کو روزی تلاش بچا عبادہ دیں اما دے عبادت کو باعث مچا کے رنگ سوستو گمراہ شاید بھی کیونکہ قرآن اس طریقے پر انسان جہنم میں کھل رہے تھے قرآن اس طریقے کہ انسان سعادت کر رہے چاہیے چونکہ رحمت اللہ خدای رسین اما وقت سیمو بے تقوی اللہ تقوی نے امبت رسین قرآن کو اچھل نفنا نے علیہ چاہیے بے تقوی نے امبت رسین بیس گھنٹہ قرآن سورہ یاسین کے یہاں سے اچھل نفنا لے چاہیے جہنم میں کم لے چاہیے یہ حقیقت چاہیے لذا تربیت با غنیر اولاد رنگ خوشی کے تربیت بیت
رنا پسند یت کھن کو تربیت وت نہ خدا نہ رسول تربیت یت کھن دی زمان یہ صبر بیت صبر گاہ علی صبر بیت صبر کو خدا پسند صبر چی بامت دی زمان یہ رنا ادی راہ کن در میں ایک سرما شکن در ولکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ گتو بچے بچے قتل الحق لا ادا بچے حق الناس ادا بچے قتل التربيه بچے قتل اجتماعي زندگی بچے قتل انفرادی زندگی بچے قتل قانون حقوق کو ادا نے حقوق کو ادا نے حقوق کو و تمام گاما قتل سرمان احترام کو قتل عالم ادا ادا پیغام کو بچے نے کھن پہ پیغمبر اسوا ما کرنا رنگ پسند جو کھن حتى امام معصوم سب کا سنت نشچے فیشتیا عالم فاسد چھ جس پر معصوم سب کو کافر کر دیتی کوئی پسند نہیں ہمارا اس پتا یہ حقیقت خدا سے بشر میں لقد کرم نہ در تکریم بس ترس ام کرم کرم نہ تکریم بانا تکریم تو موت میں اپنین ایک سر بشر کے گوشے در تکریم تو در کرامت کرامت شکل پی کرین سے گوما میں نے ایرس فوٹوکوپی بھی مشین پہ آن شک شک تھی تاں دنا انداز پی کچی پینگت دا انداز پی کچی دنا از بیشت پی انداز پر مدین مگا ہے لغ دوک چی بین سمت دیکھا نا جو دھندگی مدین سواز ہے زیرے تو نہیں جو دھندگی مدین سواز ہے چھاپ غلط چھنا ہوتا صحیح چھاپ رہی ہیں ہوں ہی ہوں لذا آخر کار سے پی چی پیس ٹرائی بانا آخر پی کا ملی رام کیا نا چخت چخشی بین سمت انسان عملی زندگی پسند آئی جو پیا پانا نمازی دا جمین منکین دا خلق چی شاید کو دیکھ اپو دے صاحب کو دے حمد کو دے صاحب کو دے سورا دے صاحب کو تکرار بار کو شہی تا آخر کار پیغمبری عمل کو تخشی علی عمل کو تخشی حسین عمل کو تخشی بین سو مگن جن دو سخترین تلاش بس میں پیوچ رہے بابر صحیح کو شہی سی صحیح کو شہی چاپ پہ مشین کو سنگ گوشیں دیکھنا چھوک کا بریج بیت خلق قدرت کو سنگ برابر گوشیں نینے دے وقت میں صحیح نہیں سوچے تمام سسٹم کو نہیں ہم کو او دے صحیح چاپ کو فوٹو کو بھی نہیں سو مت اس کو نینے عمل کو سنگ لذا اسو قرار بس تکریم بس کرا خلق والا کرامت شکل کو جہانیاں عیان بایت مینا ون چپایت مینا پیغمبری سر مشقی کے دل بگوشیم چا حق شناس چا گوشیم یعنی من ایران حق نواز چا گوشیم دو وقت من ایران پیغمبری چاہت بھی کہ خدای چاہت بھی کہ رنگ چاہت بھی کہ خدای چاہت بھی کہ غلبہ تنسب تل بنا چاپو برابر لیکن انسان ضرور من جهولا سبت ظلم بکن سبت جاهل لباس کرامت ظلم بانا ظلم بی خدا اس کرامت لباس اس کو نہیں آتا اس لباس اس کو نگا نے رنگ وجود ہے اب مگا نے اس لباس کرامت پہ کنا غلط استفادہ بس مثل پولیس افسر سی اس تھری سٹار چپ تو بنا دے دلے کا ہر کس نا کس دا غلط استفادہ بس وردی کنا غلط استفادہ بس قسم قسمی لٹائی بات پہ تلاش انسان اس کرامت الہی لباس کو کنے بشر نا فہمی نا نادانی در لکھے تو فرست نہ ظلم من جہودا غلط استفادہ بانا لذا کرامت لبادین غلط دست بانا غلط سوچ بانا دو فرست انسان ظلم جہود لذا انسان اس جہالت بہانے کر نا مشیس پجندے کی بہانے کر میں یہاں بچہ میں خدا سے یہاں کرامت تن سے خبر بس دے یہاں بود بھی لمچی بھی نلی رہا ہے میں نے خدا سے
چیز بودا سے گا پشر چکلا تو سوشیشنگ نے رولا تا منین چمت ینگا نیر جاہلی پوگر رکھتے خدا سے نیر امید ترس پورے ورلڈ میں پہ تمام ٹیکنالوجی کا میں استعمال کیوں گا بھی چیتو در تمہیں یہ چینا نہیں پہ اوت پکم چینا بھائے علاج بھائی جی نہیں تمہیں چینا تمام عالم بشر اتحاد سن سے ٹیکنالوجی کا میں سوچتا نہیں لکھو تو شنگا لکھ پہ تمہیں یہ روا دو تو نعمت چی خدا سے دوزخ شکم چی دوزخ نیکی دینو من ایرس خنده دوم غربتوم سکرمتوم بطمت گمان صحیح که استعمال بسه حق شکن بوچھا گا چوزر شکن بوچھوزر گا باقی بولو گایی تو حق شکن بوچھیما شکن بوچھیما سنگو شکن بسنمو اگریل شکن بریا تو فین زبان ستا سے سشتر کو گاما دی طریقی کنو یو تجو تو نعمت تن جنگلی رو دیمی که گنر ایش چی استفاده بید؟ این لفته که نگر ایش چی استفاده بید؟ غلط یوز بید، غلط استعمال آیا در خالی خونگر یه شکر بید؟ سن لنگ از که لاشی کنم یه بید و بیان امام خمینی که مستقر سو چی این نعمت تو چوبت بده حساب پست شکر هم باید گزده یه نا چی چیز داتم رو امام خمینی میسانی شتیک دم چی چیز نم چی دم نم تا کن پا شکر بچی نا چمو یا تا تن جن پا شکر نیست که بچی اما نم تنگن با شکر مانکن می تنگن با شکر بودا زرمو چکن زرمو علاج بکن داکتر کن علاج یعنی شکر بودا موتی شکن نجات تنگن داکتر کن یعنی شکر بودا لیزا خدا تو تو نعمت چی دنس کنگن یه رانا کبی شور با نیانجه بسیار بسیار زیاده وقت بلنمید لذا غرس خدا غرس مرس نت من ایرانی هم بکنم در این کام هست دست رو پیتر از شب که نلاز دینه دیگه نگه نزد کار زنگی جمعی می نوکر نتی تابیری بس کرایت درس کنگا فلان درس کنگا منت جد خدا را منت مت بلقبه ترسد خدا را منت مت بمیت ترسد خدا را منت مت بمن ایران خلق بسد خدا را من ایران که جان بمیت عبادت بس نه خوشمه عبادت بابا نه کام چتمه بلکی بنا نتی فر فایده لیزا خداس نه نه را ده کی را بجر نه کی را بهترین نعمت بو تو چه ان بیا کو می بس خاص در چه رحمت للعالمین در چه خدا را خدا پیغمبر اسلام چه رحمت للعالمین بس فرست عالم فرست اما مسلمان است پیغمبر کلی فرست چه سی جس جو ظلمه جو ظلمه جو پیغمبر کرده این تعبیر سی عجیب چه دیرم یعنی می تعبیری نری در کی حساب که مطا تومد نکی سال بارا تومد سنبای و نتومد آب احادیثی برداشت باید یعنی پیغمبر رحمت للعالمین بس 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 تا سر سر مسلمان کو کچه خان پوری عالمی فر رحمت انده چون که خدا خلاص خوری فرز می سید یا من کتب علی نفسه الرحمه لیده سو چی پو کی خوری کا رحمت بو واجب بس می سید خدا خوری جنمیان بشری کا مخلوقات کا رحم بچس پو چی بس واجب بس واجب بانا خدا از دے واجب بو ادا بس پیغمبر شکل کا رحمت للعالمین بس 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 سلوات من جیش بس اللہ یا من سبقت رحمته علی غضب دعای زد لید سوچی پوکی رحمت کو غضب پکت حالیتو کو پیغمبر رحمت بس فرست شان رحمت من عالمین بس فرست نعمت کرتا چه بدل سن چونکی پیغمبر قدس نتی فرشت جو سجاست آخرین جمله پیغمبر نی پیغمبر در جبانا ما پیغمبر یک چیز نکتر با پیغمبر یهودی نو پیغمبر تو من آمی یک شخص نو پیغمبر نیجیب سو که چند بود او کنی بود باری افتو سو کنی که من دل پیغمبر سو علی پیغمبر زمانه پیغمبر دست آسد چیمین علی یهودی نو نز
رحمت تفتس جس شانا وطن غارم بجد نتس فولة تربيت جنة رنگ فوسوسة رنگ فوسوسة تربيت جنة رنگ بموسوسة تربيت جنة ایک انسان فوسوسة تربيت جنة ممت جبك خدا اس قسم من قتل امسن فقط قتل الناس جميعا سوچگیس میک سننا انسان جاؤں گا ساتھ اندر بچی درین لیکن انہوں نے برداشت شد رنگ فرول ایک انسان ایمانی کا تربیت دوں نہ رنگ اولاد اندر یم چی فرولا جا تو مشکل اپنے خیرس کیلئے مشکل دار ایک پوز دو فرس نے خدا اس کیلی فی کا آنشن انہ آلمی کا انسانی کا آج اس کو پنا برابر اندر قرار پس مگر نہ یہ رسی بے دو رنگ فرول سے تربیت دوں انہوں نے فرسنگر آنے پر رنگ سکتا خدا زر کیا پوری کائنات درس کار آمد انسان سے دل امام خمینی زختر خامنی زختر سستانی زختر کرا ایک محدود جگہ کے من ایران چی شد من ایران تیسا تو محدود سو سے رب پیغمبر یہودی نمتی اتھونا امیر المؤمنین یہودی نمتی اتھونا نتیز گم مست تکیر بچے ہیں نتیز قدرت میں تے عالم چ گلا سو بن بچا تو نے اتنا بابا نو تے سب ایک لیڈو کا بھی نہیں تو تے وشو تے کافر اچھے سن کیا عالم فرس چون کی کیپیسٹی میں صرفیت میں نہیں ہے اسلامی نالج کو مت رنگ تے نہیں نا لیسا علماء کو اگر کر دیا عالم چ میں تے عالم کو اگر پورے استغفار استعمال چھنے گا تو چھتی پر میں فالوار چی بھی ہیں دے فالوار کو کھوری خواہشات نہ کھوری حفظ نہ کھوری تمہیں استعمال بس نہ ایک نام چین کھرے ٹیکس کرے دو نوا بستہ بس نہ کھٹھا نہ ننے یری نادانی جاؤ منی اس اہل بیت نہ بس جاؤ منی اس محسومین کو نام جاؤ منی پیغمبر نہ بس اگر پیغمبر پیغمبر لس کو صحیح کبا چھتا ہے یہ رنگ نہیں انٹرفیر مبا حسبنا كتاب الله وإن الرجل ليحجرك ثم تسمي تشكنا پیغمبر وصیتو عالم قائم کی وصیتو بچک سرے پیغمبر لطاو مدرس من تشكنا پیغمبر کھاو مدرس من تشكنا دین مسلمان کو دیارا تکر جمع دری علماء کو نسان کے راہ دل یون من ایری جامعہ دی مختصر نا پیغمبر من ایری دنی مجید دکھے مجید دکھے عقدون جاو سب سے بدبختی ہا بشر اس ایجاد بس دین کو تباہی طرف نہ ٹوٹی دین ٹوٹی کا رسپنا سر نہ پورے جم بس دو یہ خطرناک یوں نہ یہ نہ آخر کی عظم انسان اس عبادت خدا کا تبین میں بس اگر خدا کا تبین میں بس نہیں یہ شو عالم ہی نہیں یہ مال کو عالمی مال رنگ مال کی شش ہے پورے کائنات مالک شش ہے لذا شیطان 6000 سال عبادت بسے خدا را بابانا خدا را 6000 عبادت بابا کھلی فرز بانا تو مثلت لک منوت جسو 6000 سال عبادت جو منو نن ایرا جائے نن اس تمام پروپرٹی گا مر رنے فرز استعمال بنا علم کو نا فکر کو نا سوچ کو دین فرز ونگن یلی دین راہ پر شرکھن کو نا مستر چھو پر رنسسو بخط بچے چھے اگر کرنے دکنا نری جامعہ اور شہ پچھا زلیل و خارہ مدتا عدویت طرف نے بلندی در پر مجھے من شیطان در شہ چھے فر رضی اللہ بحق جا محمد و آل محمد یری عزت در اسے نظر یری حرمت در اسے نظر نجس درن دی علمی کمال چھے میں کھن پر نسان و دیسو چھے کنس علم حاصل بدم دنگاما پیغمبر حقیقت کنا اہلی بیت حقیقت کنا آشنا سوسنا جگہ ہمارا تبلیغ بات میں نصیب شد آمین اچھے ہم نے آخرت کو ختم بخیر گتو آمین آبا امام زمانی کے حکومہ چی کر آدی گتو آمین کہ حضور سوسن دنیا کو حسن انصاف گاؤں میں نصیب شد آمین خبردگار آب حق الزہرا و آبیہا رہبر انقلاب دور عمر شد دبس آمین انقلاب امام زمانی انقلاب متصل گتو آمین دشمنان قرآن اہلی بیت سر تا سر جہان اندر خصوص امریکہ و اسرائیل صفحہ ہستی کے نابود کو جو غزہ پٹنے پہ مسلمان حوثیین تمام حشد الشعبی نظام اسلامی ولایت کے دفاع بخر کن گا ما سر بلندی فتح و کامیابی نصیب شد دے بس مچے اموات کن غریب رحمت کو جو اتماع صدا عزت کن کن خواہش کن روا بچو بسم اللہ الرحمن
الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شاء الله.